अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोगों ने लास्ट वीक मौदूदी साहब की तफसीर सुनी थी, सुलह हुदैबिया के टॉपिक सूरह फतह की, उस सूरह की तफसीर, जिसमें सुलह हुदैबिया को हमने काफ़ी अच्छे से माशाल्लाह समझा था। और बस ये लास्ट हमारा टॉपिक था जो कि रह गया था सुलह हुदैबिया के। मैं रीड कर देती हूँ, फिर हम आगे बढ़ते हैं इंशाल्लाह। कमज़ोर मुसलमानों का मसला हल हो गया। एक सेकंड। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वापस तशरीफ लाकर मुतमईन हो चुके तो एक मुसलमान जिसे मक्का में अजियतें दी जा रही थी छूट कर भाग आया। उनका नाम अबू बसीर रजी अल्लाह तआला अन्हु था। वो कबीला सकीफ से ताल्लुक रखते थे और कुरैश के खलीफ थे। कुरैश ने उनकी वापसी के लिए दो आदमी भेजे और ये कहलवाया कि हमारे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान जो अहद पैमान है उसकी तामील कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उन दोनों के हवाले कर दिया। ये दोनों उन्हें हमरा लेकर रवाना हुए और जुल्हुलैफा पहुंचकर उतरे और खजूर खाने लगे। अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक शख्स से कहा, ए फलां, खुदा की कसम मैं देखता हूँ कि तुम्हारी ये तलवार बड़ी उम्दा है। इस उस शख्स ने उसे न्याम से निकाल कर कहा, हाँ हाँ वल्लाही ये बहुत उम्दा है, मैंने इसका बारहा तजुर्बा किया है। अबू बसीर ने कहा, जरा मुझे दिखलाओ, मैं भी देखूं। उस शख्स ने अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को तलवार दे दी और अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तलवार लेते ही उसे मारकर ढेर कर दिया। ठीक है, ये हमने पहले भी पढ़ लिया था कि अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यहाँ आए थे, मक्का से मदीने आए थे, और जैसा कि वायदे में तय पाया था कि कोई भी अगर मक्का से मदीने आएगा तो उसको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मक्का भेज देंगे। तो इसी तरह से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है उनको वापस जाने को कहा, अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को। कुरैश के दो लोग आए थे उनको वापस ले जाने के लिए, तो उनके हवाले कर दिया। अब उनके साथ वापसी पर जा रहे थे अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और उन्होंने कुछ टैक्टिक्स अपनाई जिसकी बेसिस पे उन्होंने उनमें से एक शख्स को कत्ल कर दिया। दूसरा शख्स भागकर मदीना आया और दौड़ता हुआ मस्जिद नबी में घुस गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे देखकर फरमाया, ये खौफजदा नजर आता है। वो शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचकर बोला, मेरा साथी खुदा की कसम कत्ल कर दिया गया और मैं भी कत्ल ही किया जाने वाला हूँ। इतने में अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आ गए और बोले, या रसूलुल्लाह, अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अहद पूरा कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे उनकी तरफ पलटा दिया, फिर अल्लाह ने मुझे उनसे निजात दे दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसकी माँ की बर्बादी हो, उसे कोई साथी मिल जाए तो ये तो जंग की आग भड़का देगा। सही है। तो अब जो दूसरा जो शख्स था जो साथ में लेकर जा रहा था वो बसीर रज़ी अल्लाह तआला को वापस मदीना से मक्का, तो उसने जब अपने साथी को कत्ल होते हुए देखा तो उसने फिर आके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि जो है मेरे साथी को कत्ल कर दिया गया है और मैं भी कत्ल किया जाने वाला हूँ। तो फिर इतने ही में वो बात कर रहा था कि वो बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आ गए और उन्होंने कहा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जो है किया था आपने तो पूरा कर दिया ना, आपने मुझे हवाले कर दिया कुरैश वालों के, मैं वापस जा रहा था और जो है अल्लाह ताला ने मेरी मदद की और अल्लाह ताला ने मुझे इनसे निजात दिला दी। तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इसको कोई साथी मिल जाता तो ये तो जंग की आग भड़का देता, ये तो अकेला था ना, मतलब दो ही तो लोग थे टोटल, उनमें से एक को कत्ल कर दिया गया था, तो फिर ये अकेला बचा था। ये बात सुनकर अबू बसीर रजी अल्लाह तआला अन्हु समझ गए कि अब उन्हें फिर काफिरों के हवाले किया जाएगा, इसलिए वो मदीना से निकलकर साहिल समंदर पर आ गए। इधर अबू जंदल बिन सुहेल रजी अल्लाह तआला अन्हु भी छूट भागे और अबू बसीर रजी अल्लाह तआला अन्हु से आ मिले। अब कुरैश का जो आदमी भी इस्लाम लाकर भागता वो अबू बसीर रजी अल्लाह तआला अन्हु से आ मिलता, यहाँ तक कि उनकी एक जमात इकट्ठी हो गई। इसके बाद उन लोगों को मुल्क शाम आने जाने वाले किसी भी कुरैशी काफिले का पता चलता तो वो उससे जरूर छेड़छाड़ करते और काफिले वालों को मारकर उनका माल लूट लेते। कुरैश ने तंग आकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह और कुराबत का वास्ता देते हुए ये पैगाम दिया कि आप इन्हें अपने पास बुला लें और अब जो भी आपके पास जाएगा मामून रहेगा। इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बुलवा लिया और वो मदीना आ गए। अच्छा, अब हाँ, अच्छा अब इसमें बता रहे कि अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब उनको फ़ील हुआ कि अब दोबारा से उनको काफ़िरों के हवाले कर दिया जाएगा, तो वो मदीना से निकल गए और बजाय इसके कि वापस वो मक्का में जाते, वो साहिल समुंदर की तरफ चले गए।
और फिर इसी तरह अबू जंदल रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब ये बात पता चली तो वो भी वहां से मक्का से निकले और वो भी अबू बसीर रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जाकर मिल गए। इसी तरह अब कुरैश का बता रहे जो भी आदमी इस्लाम लेकर आता तो वहां ज़ाहिर है मक्का में तो बिल्कुल जिंदगी मुश्किल कर दी थी ना उन सबके लिए, तो वो वहां से भागकर मदीना आते अगर जहाँ पे सारे मुसलमान थे तो वहां से उनको पलटा दिया जाता, वापस मक्का भेज दिया जाता। तो ये सब को जब जैसी जैसी इंफॉर्मेशन मिलती गई ये सब चले गए अबू बसीर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास साहिल समुंदर के पास। वहां पर एक जमात इनकी इकट्ठी हो गई, कहीं पे मैं सुन रही थी, आई डोंट नो ऑथेंटिक है कि नहीं, अराउंड 80 पीपल ये लोग थे जो कि जमा हो गए थे वहां पे ना साहिल से समुंदर के पास। तो फिर बता रहे कि वहां अब जाहिर सी बात है मुल्क शाम के लोग जाते थे ना तिजारत करने, जो कुरैश वाले, तो काफिला इनका जा रहा होता था तो ये लोग क्या करते थे, ये लोग ना उनको काफिले को लूट लिया करते थे। अब ये जो सील्ड एक्टर जो इंग्लिश वर्जन है इस बुक का उसमें ये रिवेंज का वर्ड यूज किया गया है कि रिवेंज ले रहे होते थे बेसिकली, इस तरह से ना वो काफिले को लूट करके वहां कितना तंग करते थे मुसलमानों को मक्का में ना। तो अब यहाँ पे ये लोग उनके काफिले को लूटते थे और फिर इतना ज्यादा ये चीज बढ़ गई कि कुरैश तंग आ गए ना कि जब हमारा कोई काफिला शाम की तरफ जाए, तिजारत भी ज़ाहिर है जरूरी थी ना, बेसिक नेसेसिटी थी, तो उसमें उनको इतनी मुश्किल हो रही थी तो उन्होंने कहा कि भाई इतना ज्यादा तंग आ गए कि उन्होंने अल्लाह ताला का वास्ता दिया और अपनी कुराबत का वास्ता दिया इन सबको ना, नहीं सॉरी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वास्ता दिया अल्लाह ताला का और अपनी कुराबत का, और ये पैगाम दिया कि आप इनको प्लीज वापस बुला लें, साहिल समुंदर के पास ये पूरा जत्था जो बन गया है इनको प्लीज आप बुला लें, मदीना बुला लें, और ये आपके पास जाएंगे तो हम कोई अब वो वाली जो क्लॉज थी ना कि जिसमें बात हुई थी कि भी वापस भेज देंगे आप लोग मक्का, तो हम वो उस बात को खत्म कर रहे हैं, ठीक है। और जो है आप इनको मदीना बुला लें ताकि ये एटलीस्ट साहिल समुंदर के पास जो सब जमा हुए हुए वहां से तो ये लोग निकले ताकि हम लोग सेफली एंड साउंडली हम लोग वहां पे जा सके ना, मुल्क शाम अपनी तिजारत वगैरह कर सके। तो उन्होंने खुद ही इस पॉइंट को वापस ले लिया जो कि बहुत ज्यादा हम लोग को शुरू से ही लग रहा था ना कि नाइंसाफी पर मबनी है। तो फिर लेटर ऑन देखे अल्लाह ताला ने खुद ही ऐसे हालात बना दिए कि अब उनको खुद ही बैकफुट पे जाना पड़ा कि भाई आप इनको मदीना ही बुला ले, वही बेहतर है बजाय इसके कि यहाँ पे लोग साहिल समुंदर पर जमा। लास्ट 3 लाइन इनको फिनिश कर देती हूँ। रादरान कुरैश का कबूल इस्लाम। इस मुआहदे सुलह के बाद सन 7 हिजरी के अवाइल में, ठीक है ना, सन 6 हिजरी का हम ये पूरा सब कुछ पढ़ रहे थे ना डिटेल्स, सन 7 हिजरी के बिल्कुल शुरू में ही हजरत अम्र बिन आस, खालिद बिन वलीद और उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हुम मुसलमान हो गए। जब ये लोग खिदमत नबी में हाजिर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मक्का ने अपने जिगर गोशों को हमारे हवाले कर दिया है। सही, यहाँ पे कोई पॉइंट अगर रह गया हो, आप लोग कुछ ऐड करना चाह रहे हो तो बताइएगा। चलिए सही है, फिर हम नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं। दूसरा मरहला नई तब्दीली। कोई और अगर रीड करना चाहेगा तो आप लोग रीड कर सकते हैं, हम लोग मिलकर इसको समझ सकते हैं। चलिए सही, मैं कंटिन्यू करती हूँ रीडिंग। अच्छा, नई तब्दीली। सुलह हुदैबिया दर हकीकत इस्लाम और मुसलमानों की जिंदगी में एक नई तब्दीली का आगाज था। चूंकि इस्लाम की अदावत और दुश्मनी में कुरैश सबसे ज्यादा मजबूत, हर धर्म और लड़ाका कौम की हैसियत रखते थे, इसलिए जब वो जंग के मैदान में पसपा होकर अमन सलामती की तरफ आ गए तो अहजाब के 3 बाजुओं कुरैश, गतफान और यहूद में में से सबसे मजबूत बाजू टूट गया। और चूंकि कुरैशी पूरे जजीरतुल अरब में बुत परस्ती के नुमाइंदे और सरबराह थे, इसलिए मैदान जंग से इनके हटते ही बुत परस्तों के जज्बात सर्द पड़ गए और इनकी दुश्मनाना रविश में बड़ी हद तक तब्दीली आ गई। चुनांचे हम देखते हैं कि इस सुलह के बाद गतफान की तरफ से भी किसी बड़ी तगोदो और शोर शर का मुजाहरा नहीं हुआ, बल्कि उन्होंने कुछ किया भी तो यहूद के भड़काने पर। ठीक है, अब बता रहे सुलह हुदैबिया जैसे कि हमने पढ़ा कि बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट था ये इसमें इस्लाम की जो दावत चल रही थी उसके दौरान। तो इसमें फिर बता रहे हैं कि सुलह हुदैबिया दरके इस्लाम और मुसलमानों की जिंदगी में एक नई तब्दीली का आगाज था। और फिर बता रहे हैं चूंकि इस्लाम की अदावत और दुश्मनी में कुरैश सबसे ज्यादा, कुरैश है ना सबसे बड़े मुसलमानों के दुश्मन, सबसे बड़े दुश्मन, सबसे ताकतवर, सबसे मजबूत, हर धर्म भी बहुत ज्यादा थे, कोई बात सुनने को तैयार नहीं होते थे, मुसलमानों को एज ए सेपरेट नेशन एक्सेप्ट नहीं करते थे, मुसलमानों की आइडेंटिटी को एक्सेप्ट नहीं कर रहे होते थे ना, उनका वजूद नहीं तस्लीम कर रहे होते थे। वो समझते थे बस कुछ दिनों की दावत है, इनका जरा सा है, अभी भूत उतर जाएगा तो वापस ये अपने ट्रैक पर आ जाएंगे। इन्होंने तो पूरी कोशिश की थी 19 साल तक ना कुरैश ने, और बहुत ज्यादा बता रहे लड़ाका कौम की हैसियत रखते थे। तो अब जब जंग जंग के मैदान में जब सूरह अजाब, वो सॉरी सूरह अजाब के जब
ग़ज़वा अज़ाब में आके इनको पता चल गया बस अब हम कुछ भी नहीं कर सकते, जंग में तो इनको नहीं हरा सकते मुसलमानों को ना। तो अब ये जो है इन्होंने अमन सलामती की तरफ आ गए और इन्होंने सुलह हुदैबिया का जो स्टेप था ये लिया और अब सुलह की बातें होने लगी क्योंकि अब इनको पता था अब तो हम नहीं इनको फाइट कर सकते जंगों में ना। तो फिर बता रहे हैं कि जो अहज़ाब के 3 बाज़ यानी अहज़ाब में जिन्होंने मेजर जो कौमें थी जिन्होंने शिरकत की थी, एक कुरैश थे, एक गतफ़ान वाले थे और यहूदी थे। तो इसमें सबसे ज़्यादा मेजर जो दुश्मन थे मुसलमानों के वो कुरैश वाले थे ना, सबसे ज़्यादा बढ़-चढ़ के उन्होंने पार्टिसिपेट किया था ना ग़ज़वा अहज़ाब में। तो बता रहे हैं कि अब पूरे और फिर उसके अलावा तो इनका जो सबसे बड़ा बाज़ू था अहज़ाब के जो 3 बाज़ू यहाँ पे बताए गए हैं, उनमें से कुरैश जो था, वो बाज़ू तो टूट गया, ठीक है। फिर बता रहे हैं कि कुरैश जो है पूरा जो अरब है उसके ऊपर बुत परस्ती में ये नुमाइंदा और सरबराह थे, ठीक है ना? बुत परस्ती बहुत ज़्यादा इनकी वज़ह से ही चल रही होती थी ना, ये सब ज़्यादा ही उसको प्रमोट कर रहे होते थे। तो फिर बता रहे हैं कि मैदान जंग से जैसे ही ये हटे, तो जो बुत परस्त थे उनके भी जज़्बात टूट गए, ठीक है ना? उसके बाद जो है फिर बता रहे हैं कि बड़ी हद तक उनकी दुश्मनाना रविश में बड़ी हद तक तब्दीली आ गई, यानी कुरैश के अलावा भी जो लोग भी बुत परस्ती कर रहे होते थे, जब उन्होंने देखा कि हमारे तो ये लीडर्स होते थे ना कुरैश वाले, सियासी लीडर, रिलीजियस लीडर, हर तरह से लोग लीडर्स होते थे। जब यही पीछे हट गए, यही सुलह पर आ गए, तो फिर ज़ाहिर-सी बात है दूसरों के भी हौसले टूट गए, जो और दूसरे बुत परस्त लोग थे। फिर कह रहे हैं कि हम देखते हैं कि इस सुलह के बाद गतफ़ान की तरफ से भी जो गतफ़ान वाले थे, उनकी तरफ से भी किसी हद तक फिर ये जो दुश्मनी थी इसमें थोड़ी कमी आ गई और इन्होंने भी कोई बहुत ज़्यादा स्टेप्स वगैरह लेने छोड़ दिए। थोड़े बहुत अगर लिए भी तो यहूद इनको भड़काते थे, उस पर ये लोग ले लिया करते थे। सही है? और कोई बात इस पैराग्राफ में तो नहीं रहती? ओह सॉरी 1 सेकंड। अच्छा जहाँ तक यहूद का ताल्लुक है तो वो यस्रब से जिलावतनी के बाद खैबर को अपनी दसीसाकारियों और साजिशों का अड्डा बना चुके थे। वहाँ उनके शैतान अंडे बच्चे दे रहे थे और फितने की आग भड़काने में मसरूफ थे। वो मदीना के गिरदोपेश आबाद बद्दुओं को भड़काते रहते थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के खात्मे या कम अज कम उन्हें बड़े पैमाने पर जिक पहुंचाने की तदबीरें सोचते रहते थे। इसलिए सुलह हुदैबिया के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला और अ, फैसला कुन रास्त इकदाम इसी इसी मरकज़ शर फसाद के खिलाफ किया। अच्छा, अब बता रहे हैं अब यहूदियों के ऊपर कुरैश की सारी बात हो गई ना शुरू में कि कुरैश तो बिल्कुल ही बैक फुट पे आ गए थे, ना कोई दुश्मनी का बड़ा स्टेप उठा रहे थे, बिल्कुल ही पीछे हो गए थे ना वो। तो यहूदियों का बता रहे यहूद भी बहुत बड़ी कौम थी ना, बहुत बड़े दुश्मन थे मुसलमानों के। तो बता रहे कि यहूदियों का तो यशरब से यानी मदीना से सफाया कर दिया गया था ना कि सबके सबको वहां से निकाल दिया गया था यहूदियों को। तो वहां से फिर ये लोग ना खैबर चले गए थे। खैबर में इन्होंने अपना अड्डा बना लिया था और दुश्मनी तो मुसलमानों से थी तो वहां से बैठ के ये जो अपनी साजिशें कर रहे होते थे, ठीक है ना, खुद तो फ्रंट पे आके इतना लड़ना वड़ना इनका नहीं होता था, लेकिन दूसरों को भड़काना और उनको जो है उकसाना मुसलमानों के खिलाफ वो सब जो काम है ये सब करते रहते थे वो उन्होंने खैबर से करना शुरू कर दिए थे। तो वहां पे बता रहे वहां जाए फिर जो फितने की आग वगैरह भड़काने में मसरूफ थे और बता रहे कि मदीना के जो आसपास जो बद्दू वगैरह आबाद थे तो उनको ये भड़काते रहते थे और बस कोशिश करते थे किसी न किसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों का खात्मा कर दें। ठीक है, खात्मा ना भी करें तो अगर खात्मा नहीं भी हो रहा तो किसी न किसी तरह उनको परेशान करते रहे, तकलीफें देते रहे, सही है? इस तरह से वो कोशिश करते रहते थे यहूदी। फिर कह रहे हैं इसलिए सुलह हुदैबिया के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला जो और फैसला कुन रास्त इक़दाम यही यानी कि खैबर को फिर टारगेट किया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अब जो है इनके खिलाफ हमने स्टेप उठाना है ताकि ये जो हमें प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं ना मुसलमानों के लिए इनको साइड पर किया जाए ना, ठीक है? कोई और बात यहाँ पे इस पैराग्राफ से रिलेटेड किसी के ज़हन में आ रही हो तो? अच्छा, बहरहाल अमन के इस मरहले पर जो सुलह हुदैबिया के बाद शुरू हुआ था, मुसलमानों को इस्लामी दावत फैलाने और तबलीग करने का अहम मौका हाथ आ गया था। इसलिए इस मैदान में उनकी सरगर्मियां तेज तर हो गईं, जो जंगी सरगर्मियों पर गालिब रहीं। लिहाजा मुनासिब होगा कि इस दौर की दो किस्में कर दी जाएं। तबलीगी सरगर्मियां और बादशाहों और सरबराहों के नाम खुतूत जंगी सरगर्मियां, ठीक है। तो अब ये बता रहे हैं कि अब जो है सुलह हुदैबिया के बाद से तो अमन अमान की सूरत हाल हो गई थी ना, उसमें डिसाइडेड था ना कि 10 साल तक इन लोगों के साथ कुरैश वालों के साथ अब कोई जंग नहीं होगी। सबसे ज्यादा कुरैशी फ्रंट पर आए हुए होते थे ना जो जंग वगैरह का आगाज करते थे सारी चीजें। तो अब अमन अमान की सूरत हाल हो गई थी, तो अब मुसलमानों को बहुत अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी जिसे कहते हैं मिल गई थी कि अब वो दावत तबलीग का काम सुकून से खुलकर करें।
تو پھر بتا رہے کہ اب جو ہے ایکٹیویٹیز مسلمانوں نے جو شروع کی تو اس میں دو طرح کی یعنی کہ دو قسموں میں اس کو ڈیوائڈ کر دیا گیا ہے. ایک تو تبلیغ کا کام مسلمان زور و شور سے کر رہے تھے اور جو مختلف ممالک ہیں پھیلانا تھا نا دین کی دعوت کا کام کو. تو اس میں جو دوسرے جو بادشاہ اور سربراہ وغیرہ تھے دوسرے ممالک کے ان کو پھر جو ہے خطوط وغیرہ جو ہے لکھے جا رہے تھے تاکہ ان تک اسلام کا پیغام پہنچے. اور دوسری طرف جو جنگی سرگرمیاں بھی ہو رہی تھی وہ بھی پھر اس کے بارے میں ہم ڈیٹیلس پڑھیں گے. وہ اتنے بڑے لیول پر اس وقت نہیں تھی جہاں تک میرا خیال ہے, لیکن یہ تبلیغ کا کام جو ہے یہ زور و شور سے ہو رہا تھا. باقی چھوٹی موٹی میرے خیال سے جنگیں چل رہی ہوں گی اس کو ابھی ہم کیونکہ دو قسموں میں ڈیوائڈ کیا ہے نا تو آگے پڑھیں گے تو ہمیں ڈیٹیل سمجھ آئیں گی. پھر بیجا نہ ہوگا کہ اس مرحلے کی جنگی سرگرمیاں پیش کرنے سے پہلے بادشاہوں اور سربراہوں کے نام خطوط کی تفصیلات پیش کر دی جائے, کیونکہ طبعی طور پر اسلامی دعوت مقدم ہے, بلکہ یہی وہ اصل مقصد ہے جس کے لیے مسلمانوں نے طرح طرح کی مشکلات و مصائب, جنگ اور فتنے, ہنگامے اور اضطراب برداشت کیے. ٹھیک ہے, تو اب دو قسموں میں ڈیوائڈ کیا نا, تو کہہ رہے ہیں کہ پہلے جو بادشاہوں اور سربراہوں کو جو لیٹرز لکھے گئے تھے اس کے بارے میں ذکر کر لیا جائے, کیونکہ مین کام تو یہی تھا نا. اصل تو ہمارے پڑھنے کی چیز, اصل سمجھنے کی چیز ہے کہ تبلیغ کس طرح کی گئی, کس طرح اسلام جو ہے پھیلا. تو پہلے یہ پڑھیں گے, پھر اس کے بعد جو جنگوں کی سرگرمیاں تھی وہ پھر بعد میں یہ رائٹر مینشن کریں گے. اور پھر بتا رہے مین مقصد یہی تھا جس کی وجہ سے جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم تھے انہوں نے اتنی مشکلات, اتنی پریشانیاں, مصائب اور جنگ اور فتنے اتنے سارے برداشت کیے, ہنگامے, اضطرابات جتنے بھی تھے یہ سب جو برداشت کیے تھے وہ اسی لیے نا تاکہ اسلام کا پیغام جو ہے پھیل سکے. ٹھیک ہے, تو اس لیے اب ہم یہ پڑھتے ہیں بادشاہوں اور امراؤں کے نام بادشاہوں اور امراء کے نام خطوط. اب لیٹرز پڑھتے ہیں. سن 6 ہجری کے اخیر میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ سے واپس تشریف لائے تو آپ نے مختلف بادشاہوں کے نام خطوط لکھ کر انہیں اسلام کی دعوت دی. ٹھیک ہے نا, صلح حدیبیہ کے بعد جب واپس تشریف لے کر آئے تھے مدینہ منورہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, تو پھر انہوں نے جو ڈفرینٹ بادشاہ تھے ان کے نام خطوط لکھے تاکہ اسلام کی دعوت کو ایکسپینڈ کیا جائے. آپ نے ان خطوط کے لکھنے کا ارادہ فرمایا تو آپ سے کہا گیا کہ بادشاہ اسی صورت میں خطوط قبول کریں گے جب ان پر مہر لگی ہو. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی بنوائی جس پر محمد رسول اللہ نقش تھا. یہ نقش 3 سطروں میں تھا, محمد ایک سطر میں, رسول ایک سطر میں اور اللہ ایک سطر میں. شکل یہ تھی, ٹاپ پر اللہ, پھر اس کے نیچے رسول, پھر اس کے نیچے محمد. نیچے نمبر 1 بتایا صحیح بخاری کی روایت ہے. ٹھیک ہے, تو اب جب خطوط جو ہے روانہ ہونے تھے تو اس میں وہی والی بات ہوتی ہے نا کہ بھائی صحیح معنوں میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہی خطوط گئے ہیں, یہ بات بھی کنفرم کیسے کی جائے نا. تو اس کے لیے جو ہے انہوں نے بتایا تھا کہ ایک مہر لگانا ضروری ہے, جیسے ہوتا ہے نا اسٹیمپ جسے ہم کہتے ہیں کہ بھائی جسے کنفرم ہو جائے کہ واقعی میں انہوں نے خط لکھا ہے, یا ظاہر اتنے دنوں کی مسافت کر کے خط جو ہے پہنچا ہے کسی جگہ پہ تو پتہ نہیں کس نے بیچ میں لکھ دیا ہو, کس نے چینجز کر دی ہو, کیا معاملہ ہوا ہو, کلیئر نہیں ہو سکتا نا. ظاہر ای میل وغیرہ کا زمانہ تو نہیں تھا نا ان دنوں میں, تو اس لیے جو ہے ایک کوئی مہر اس کے لیے بنانی ضروری تھی. تو اس کے مہر کے طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چاندی کی انگوٹھی بنوائی جس میں 3 لائنز میں یہ لکھوایا گیا اللہ, پھر اس کے نیچے رسول اور اس کے نیچے محمد. اس طرح سے کر کے ایک انگوٹھی تیار کی گئی. ٹھیک ہے, مہر کے طور پہ. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معلومات رکھنے والے تجربہ کار صحابہ کرام کو بطور قاصد منتخب فرمایا اور انہیں بادشاہوں کے پاس خطوط دے کر روانہ فرمایا. علامہ منصور پوری نے وثوق کے ساتھ ایک بیان کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قاصد اپنی خیبر روانگی سے چند دن پہلے یکم محرم سن 7 ہجری کو روانہ فرمائے تھے. اچھا, اگلی سطور میں وہ خطوط اور ان پر مرتب ہونے والے کچھ اثرات پیش کیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب بتا رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معلومات رکھنے والے, ٹھیک ہے, جو انفارمیشن رکھنے والے صحابہ کرام تھے اور تجربہ کار ایکسپیرینس جو تھے ان کو بطور قاصد بنا کر ان کو سلیکٹ کیا اور بادشاہوں کے پاس خطوط لے کر روانہ فرمایا. ٹھیک ہے نا, کیونکہ بہت ہی ایک بڑا کام تھا جو صحابہ کرام کرنے والے تھے, کیونکہ ان کو لے کر جانا تھا یا خطوط بادشاہوں کے پاس.
اور ان کو جا کے اسلام کی دعوت دینی تھی. اور جیسا کہ میں سارے نجیہ ہاشمی کو سن رہی تھی کہ وہ یہ بتا رہی تھی کہ بھائی بادشاہوں کے پاس تو پورا وہ ہوتا ہے نا کہ وہ ان کو کوئی بات سمجھ نہیں آئے, کوئی بات بری لگ جائے, کچھ بھی ہو, وہ تو فوراً حکم دے دیتے ہیں نا کہ بھائی قتل کر دیا جائے اس کو. یہ کیسی اتنی بڑی بات لے کر ہمارے سامنے آ گیا. اور خطوط ابھی ہم جب پڑھیں گے نا تو اس میں ہمیں پتہ چلے گا کہ مطلب ظاہر بادشاہوں کی تو شان کے خلاف بات ہو گئی نا, مطلب وہ کس طرح سے ان کا ایک تکبر اور ان کی وہ ساری جو چیزیں وہ چل رہی ہوتی ہیں, تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے نا ان کے سامنے کوئی اس طرح کے بڑے بڑے پوائنٹس پٹ فارورڈ کرے کہ آپ اسلام قبول کر لیں, پھر آپ کی رعایا پہ قبول کرنے کی. اور ابھی پڑھتے ہیں سارے خطوط نا تو پھر بہت مزہ آئے گا پڑھنے میں. تو یہ بہت بڑا کام تھا جو صحابہ کرام کو کرنا تھا, مطلب وہ اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کے ایک طرح سے جا رہے تھے یہ خطوط لے کر ان بادشاہوں کے پاس. تو ظاہر سی بات ہے بہت سلیکٹڈ یعنی کہ جو بیسٹ آف دا بیسٹ تھے ان کو صحابہ کرام کو سلیکٹ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ انفارمیشن بھی ان کو ٹھیک ٹھاک ہو, بات چیت کرنی بھی آتی ہو, تجربہ کار بھی ہو وہ, ٹھیک ہے, اسلام کی دعوت کو صحیح طرح سے پٹ فارورڈ کر سکے بادشاہوں کے سامنے. تو انہوں نے روانہ فرمایا. اور کب روانہ فرمایا؟ خیبر روانگی سے, جب خیبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہو رہے تھے اس سے جسٹ پہلے, پہلی محرم کو کہہ رہے ہیں کہ روانہ فرمایا تھا. اچھا پہلے ٹھیک ہے. اب بتا رہے, آپ خطوط کے بارے میں نا ڈیٹیل جانیے, ٹھیک ہے, سو کرتے ہیں. نمبر 1, نجاشی شاہ حبش کے نام خط. اس نجاشی کا نجاشی ہوتا تھا نا, وہ کیا بولتے ہیں, حبشہ کے بادشاہ کو نجاشی کہتے تھے کہ ایک ٹائٹل تھا ایک طرح سے ان کا نا. تو اب نجاشی بادشاہ کی بات ہوئی ہے. اس نجاشی کا نام اسحمہ بن اجبر, کیا لکھا ہے, کوئی پڑھ سکتا ہے؟ وہ پڑھ نہیں پا رہی. ابجر ابجر جی. اچھا ٹھیک ہے. اس نجاشی کا نام اسحمہ بن ابجر تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے نام جو خط لکھا اس سے عمرو بن امیہ ضمری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بدست سن 6 ہجری کے اخیر یا سن 7 ہجری کے شروع میں روانہ فرمایا. طبری نے اس خط کی عبارت ذکر کی ہے, لیکن اسے بنظر عائر دیکھنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ وہ خط نہیں ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے بعد لکھا تھا, بلکہ یہ غالباً اس خط کی عبارت ہے جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی دور میں حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی ہجرت حبشہ کے وقت دیا تھا. کیونکہ خط کے اخیر میں ان مہاجرین کا تذکرہ ان الفاظ میں کیا گیا ہے. ترجمہ: میں نے تمہارے پاس اپنے چچیرے بھائی جعفر کو مسلمانوں کی ایک جماعت کے ساتھ روانہ کیا ہے. جب وہ تمہارے پاس پہنچے تو انہیں اپنے پاس ٹھہرانا اور جبر اختیار نہ کرنا. یہ مجھے سمجھ نہیں آیا پیراگراف, کسی کا سمجھ آیا بتائے گا, نہیں تو میں دوبارہ ریڈ کر لیتی ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا, نجاشی کا جو نام ہے پہلے تو وہ بتایا, پھر بتایا کہ اس کے نام جو خط لکھا اسے عمرو بن امیہ ضمری رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں میں بھیجا. سن 6 ہجری کا اینڈ تھا یا سن 7 ہجری شروع, ٹھیک ہے. اچھا, اب بتا رہے طبری نے اس خط کو, تبری کیا بولتے ہیں, نے اس خط کی عبارت ذکر کی ہے, ٹھیک ہے, اس خط کی عبارت ذکر کی, لیکن اسے بنظر غائب دیکھنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ وہ خط نہیں ہے. اب بتا رہے ہیں کہ جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے بعد, اچھا جو انہوں نے روایت کی ہے جو خط کا بتایا ہے وہ جو ہے وہ والا خط نہیں ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے بعد لکھا تھا نا, بلکہ بتا رہے ہیں یہ غالباً اس خط کی عبارت ہے جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی دور میں, ٹھیک ہے, مکہ میں جب تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تب انہوں نے خط لکھا تھا نجاشی بادشاہ کو. تو بتا رہے وہ والا خط ہے جو یہ تبری نے جو لکھا ہے اپنے اس میں, جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی دور میں حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی ہجرت حبشہ کے وقت دیا تھا. ٹھیک ہے, حبشہ بھی ہجرت کرے تھے نا مسلمان, بالکل جو شروع میں مدینہ ہجرت تو بہت بات کی بات ہوئی تھی نا, بالکل شروع میں مسلمانوں نے حبشہ ہجرت کیا تھا کچھ مسلمانوں نے. تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خط دیا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ نجاشی بادشاہ تک پہنچائے یہ خط نا اس وقت. تو پھر بتا رہے ہیں کہ اس خط کے آخر میں یہ لکھا ہے جس سے یہ بات کلیئر ہوتی ہے کہ صلح حدیبیہ کے بعد, کیونکہ ابھی جتنے بھی ہم خطوط پڑھیں گے وہ تو وہ ہے نا سارے جو کہ صلح حدیبیہ کے بعد جب امن و امان کی صورتحال ہو گئی, اب مسلمان دنیا کے ڈفرینٹ کارنرز میں جا کے خط دے رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا لکھا ہوا اسلام کی دعوت بادشاہوں تک پہنچانے کی. ظاہر بادشاہ نے قبول کر لیا تو پھر تو رعایا وہی کرتی ہے نا جو بادشاہ کر رہے ہوتے ہیں, یہی بات ہوتی ہے نا, لیڈرز جو چیز کرے تو اندر دھند فالو کر رہے ہوتے ہیں نا سارے جو ان کے انڈر جو لوگ ہوتے ہیں, اتنا زیادہ امپیکٹ, اتنا زیادہ انفلوئنس ہوتا ہے نا ان کا. تو اس لیے بادشاہوں کے نامی خطوط لکھے تھے. تو پھر بتا رہے کہ یہ جو ہے یہ وہ والا خط تھا جو کہ ہجرت حبشہ کے وقت لکھا گیا تھا, یہ صلح حدیبیہ کے بعد والا خط نہیں تھا جو تبری نے روایت کی ہے نا, بتا رہے. اور پھر اس کے الفاظ کے نیچے ذکر
ذکر کیا ہے کہ میں نے تمہارے پاس اپنے چچیرے بھائی جعفر کو مسلمانوں کی ایک جماعت کے ساتھ روانہ کیا ہے. جب وہ تمہارے پاس پہنچے تو انہیں اپنے پاس ٹھہرانا اور جبر اختیار نہ کرنا. ٹھیک ہے, تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی بادشاہ کو یہ بات لکھی تھی کہ میں نے اپنے چچیرے بھائی حضرت جعفر رضی اللہ عنہ کو بھیجا ہے, تو ان کو اپنے پاس آپ لوگ ٹھہرائیں, اسٹے کرائیں, کیونکہ یہاں بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں پر مکہ میں, اور ان کے ساتھ کوئی جبر, کوئی سختی, کوئی زور زبردستی آپ اختیار نہ کریں. یہ نجاشی بادشاہ کو کہا تھا, جس سے پھر رائٹر بتا رہے ہیں کہ یہ کلیئر ہوتا ہے کہ یہ والا جو خط تھا یہ ہجرت حبشہ کے وقت لکھا گیا تھا. بیہقی نے کیا بولتے بیہقی نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اور خط کی عبارت روایت کی ہے جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کے پاس روانہ کیا تھا. اس کا ترجمہ یہ ہے, یہ خط ہے محمد نبی کی طرف سے نجاشی اسحم شاہ حبش کے نام. اچھا, اب اس خط کی ڈیٹیلز آ رہی ہیں کہ موسٹ پروبیبلی یہ والا خط تھا. اس پر سلام جو ہدایت کی پیروی کرے, ہاں, اس پر سلام جو ہدایت کی پیروی کرے اور اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے. اچھا, اس پر سلام جو ہدایت, یہ مجھے ذرا سا بتائے گا یہ والی جو چیز ہے, مطلب کہ سلام اس پر بھیجا نا نبی پاک جو ہدایت کی پیروی کرے, وہ ہم لوگ ان کو نہیں کر سکتے نا, غیر مسلموں کو سلام یا کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے, بتائے گا, کیونکہ اس پوائنٹ سے میرے ذہن میں والا سوال آیا, تو اسی وجہ سے اگر وہ سلام کرے بس اتنا بولا جاتا ہے کہ وعلیکم بولا جائے. ہدایت کی پیروی کرے. لیکن خود سے نہیں انیشیٹ لینا چاہیے, ہم بس کام کریں اگر مسلم نہیں ہے تو. ایسا کچھ ہے تو باقی کی شہادت اسلام کی دعوت دیتا ہوں کیونکہ میں اس کا رسول ہوں, لہٰذا اسلام لاؤ سلامت رہو گے. اے اہل کتاب, ایک ایسی بات کی طرف آؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے کہ ہم اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کریں, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں, اور ہم میں سے بعض کو اللہ کے بجائے رب نہ بنائیں. بس اگر وہ مومن موڑے, اچھا سوری, بس اگر وہ منہ نہ موڑے تو کہہ دو, اگر وہ منہ موڑے, بس اگر وہ منہ موڑے تو کہہ دو کہ گواہ رہو ہم مسلمان ہیں. اگر تم نے یہ دعوت قبول نہ کی تو تم پر اپنی قوم کے نصارہ کا گناہ ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ یہاں پہ کرسچنس کی بات ہو رہی ہے. تو اب جو ہے خوبصورت الفاظ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے تو سلام ان تک کہا کہ ان پر سلامتی ہو جس نے ہدایت کی پیروی کی اور جو اللہ تعالیٰ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے. پھر شہادت دی کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں, الہ کوئی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے علاوہ, اور کوئی بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ عبادت کے لائق نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ کی, اب یہ نصارہ کے اس میں تھا نا, تو یہ سب جو باتیں کرتے تھے نا کہ بیٹے ہیں نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور وہ ساری چیزیں, تو اس لیے اسپیسیفکلی ان کو یہ والی بات کہی کہ اس نے نہ کوئی بیوی اختیار کی نہ لڑکا, یعنی کہ نہ کوئی بیوی ہے نہ کوئی بیٹا ہے. اور میں اس کی بھی شہادت ہے اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کے بندے ہیں اور رسول ہے. اور اسلام کی دعوت کا کہا کہ میں اسلام کی دعوت دیتا ہوں کہ میں رسول ہوں اللہ تعالیٰ کا, اور اسلام قبول کر لو تو پھر آپ لوگ سلامت رہو گے. اور پھر اہل کتاب ایک ایسی بات کی طرف آ جاؤ جو ہم میں اور تم میں کامن ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کو تو مانتے ہیں نا, وہ بھی مانتے ہیں, مسلمان بھی مانتے ہیں. اب ان کے غلط عقائد ہیں وہی والی بات جو انہوں نے وہ بنایا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں, اور یا کچھ تو بلکہ ان میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہی مطلب گاڈ کے اس میں رکھتے ہیں نا کہ وہ خود ہی خدا ہے نا. اس طرح الگ الگ ہے نا, ان میں بھی کچھ فرقے ہیں نا اس طرح کے کہ جو کچھ کہتے ہیں کہ وہ بیٹے ہیں, کچھ کہتے ہیں وہ خود ہی خدا ہے. تو اس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ چلو خدا کو تو مانتے ہو نا تم لوگ, ایٹ لیسٹ اس بات پر تو ہم کامن ہے, ہماری یہ تو ہمارے درمیان کامن ہے نا بات. تو بس ہم یہ فائنل کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے اور کسی کو شریک بھی نہیں ٹھہرائیں گے. ٹھیک ہے, کوئی بھی جو ہے خدائی میں شرکت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کا. اور ہم میں سے بعض کو اللہ کے بجائے
رب نہ بنائے، ٹھیک ہے نا، کوئی کسی اور کو اللہ تعالیٰ کے بجائے رب نہ بنائے. یہ ساری جو اسلام کی مین باتیں ہیں وہ سب ان کے سامنے رکھی، ٹھیک ہے نا. بیسیکلی توحید کا جو اسپیکٹ تھا وہ پہلے رکھا، اور پھر رسالت کے وہ والی ساری باتیں بھی بتائی کہ قبول بھی کرنا ہے آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول. اور اگر وہ منہ موڑے نہیں سنے وہ بات تو پھر جو ہے وہ پھر گواہ رہے کہ ہم مسلمان ہیں. اور اگر تم نے دعوت قبول نہ کی تو تم پر اپنی قوم کے نصارہ کا گناہ ہوگا، یعنی کہ اگر بادشاہ نے بات نہیں قبول کی تو پھر پوری قوم کا اس کے اوپر گناہ ہوگا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ فالو کر رہے ہوتے ہیں نا بادشاہ کو. اور کوئی بات نہیں اس خط میں ایسی، ویسے تو بہت زیادہ ڈیپتھ میں ہے یہ خط، لیکن ابھی فی الحال موٹی موٹی باتیں ہیں. اچھا، پھر ڈاکٹر حمید اللہ صاحب پاریس نے ایک اور خط کی عبارت درج فرمائی ہے جو ماضی قریب میں دستیاب ہوا ہے، اور صرف ایک لفظ کے اختلاف کے ساتھ یہی خط علامہ ابن قیم کی کتاب زاد المعاد میں بھی موجود ہے. ڈاکٹر صاحب موصوف نے اس خط کی عبارت کی تحقیق میں بڑی عرق ریزی سے کام لیا ہے. دور جدید کے اکتشافات سے بہت کچھ استفادہ کیا ہے، اور اس خط کا فوٹو کتاب کے اندر مثبت فرمایا ہے. اس خط کا ترجمہ ہے، ٹھیک ہے. اب یہ ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کا بتا رہے ہیں، انہوں نے جو ہے اس خط کو وہی والا یعنی سیم خط کی بات ہو رہی ہے، کہیں پہ اس طرح سے تھا، کہیں پہ میرے خیال سے تھوڑے سے چینج ورڈز کے ساتھ آیا ہوگا. ظاہر اتنے زیادہ سال گزر گئے نا تو میں بھی تھوڑا بہت چینجز کے ساتھ کسی کو کس طرح ملا ہوگا کسی کو کس طرح. تو بتا رہے ہیں کہ اس خط کا ترجمہ یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد رسول اللہ کی جانب سے نجاشی عظیم حبشہ کے نام. اس شخص پر سلام جو ہدایت کی پیروی کرے. اما بعد، میں تمہاری طرف اللہ کی حمد کرتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں، جو قدوس اور سلام ہے، امن دینے والا، محافظ و نگران ہے. اور میں شہادت دیتا ہوں کہ عیسیٰ ابن مریم اللہ کی روح اور اس کا کلمہ ہے. اللہ نے انہیں پاکیزہ اور پاک دامن مریم علیہ السلام بطول کی طرف ڈال دیا، اور اس کی روح اور پھونک سے مریم عیسیٰ علیہ السلام کے لیے حاملہ ہوئی. اچھا، جیسا اللہ نے آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا، میں اللہ وحدہ لا شریک لہ کی جانب اور اس کی اطاعت پر ایک دوسرے کی مدد کی جانب دعوت دیتا ہوں، اور اس بات کی طرف بلاتا ہوں کہ تم میری پیروی کرو اور جو کچھ میرے پاس آیا ہے اس پر ایمان لاؤ، کیونکہ میں اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، اور میں تمہیں اور تمہارے لشکر کو اللہ عز و جل کی طرف بلاتا ہوں، اور میں نے تبلیغ و نصیحت کر دی، لہٰذا میری نصیحت قبول کرو اور اس شخص پر سلام جو ہدایت کی پیروی کرے. نمبر 3 نیچے حاشیہ لکھا ہوا ہے، دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیاسی زندگی مولفہ ڈاکٹر. اچھا، اب یہ سوری اس میں صرف بس وہ بتایا ہوا ہے کہ جو ہے ریفرنس بتایا ہوا ہے کہ کہاں سے لیا گیا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اب یہ تھوڑے بہت چینج ورڈنگ کے ساتھ ہے، اور اس میں جو ہے مثال دی گئی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت مریم علیہ السلام کے جو ہے ان کو دیا گیا تھا اللہ تعالیٰ نے، اور جو ہے حضرت مریم علیہ السلام کی پاک دامنی کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام کی بھی مثال دی ہے کہ وہ بھی تو اسی طرح سے دنیا میں آ گئے تھے نا کہ وداؤٹ فادر. تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہوئی تھی، فرسٹ ٹائم نہیں ہوا تھا جو ہم لوگ پوری ڈیٹیلز پڑھ رہے ہوتے ہیں نا. تو یہاں پہ تو بس ایک خط کو ہم لوگ گو تھرو کر لیتے ہیں بس، کہ وہ مثال دے کے ان کو سمجھایا تھا، دین کی دعوت بیسیکلی دی تھی، اور یہ سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ یہ سب جو شرک کر رہے ہوتے ہیں اس بات کو ختم کریں اور اللہ تعالیٰ کو اکیلا الہ مانے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر آئے، ان کی دعوت کو قبول کر لیں. تو اور بھی ہیں اسکالرس کو سنیں گے نا، تو خط کو بہت اچھے سے بہت ڈیٹیل میں ڈسکرائب کیا ہوا ہے اور بتایا کہ کس طرح سے اگلے کے سامنے نا دین کی دعوت رکھی جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو اب ہم لوگ کل انشاءاللہ کنٹینیو کرتے ہیں. چلیں جی، جزاک اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.